جی ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں وزیر آباد اور زبیر خان نیازی صاحب اور عرفان اللہ نیازی صاحب جو یہاں پہ شہید موزم گوندل کے گھر جو ہیں وہ آئے ہیں ان کے گھر والوں سے اظہار افسوس کرنے کے لیے. دلیر دلیر جانباز منڈا سنگھ شیر منڈا سنگھ اللہ سفر دے وہ انہوں پھڑا دے مرے ہیں ہاں جی وہ دے بعد لب کیا کہ میں انہوں پھڑا اللہ تعالیٰ سفر دے گئے جی اللہ تعالیٰ سفر اللہ تعالیٰ مندلہ سفر بچے کتنے عثمان گوندل سے زبیر خان نیازی صاحب اور انعام اللہ خان نیازی صاحب جو اظہار افسوس کر رہے ہیں. اس کی گولی کام والی گولی جا کے نہیں ہے.